अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। मुतनाज़ा कनालों का मामला जो है वो ताहाल हल नहीं हो सका है। हम ये देख रहे हैं कि कल और आज भी जो एहतजाज का सिलसिला है वो उसी ज़ोर के साथ, उसी शिद्दत के साथ देखा जा रहा है। एक तरफ वकला बरादरी मौजूद है जो कि सरापा एहतजाज है और मुतालबा कर रही है कि जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता हम यहाँ से हिलेंगे नहीं। दूसरी जानिब मुख्तलिफ कौम परस्त जमातें भी इसके अंदर साथ देते दिखाई दे रही हैं। कल भी कुछ नाखुशगवार वाक़यात जो हैं वो रिपोर्ट हुए। एक तरफ ये एहतजाज चल रहा है, दूसरी तरफ आज कराची के इलाके अक्सर व बेशतर हम बात कर रहे होते हैं कि जी रेड जोन है, उधर जाया नहीं जाता, और उधर जाने की कोशिश की गई। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स जो हैं उनकी एसोसिएशंस और उनके नुमाइंदों की जानिब से एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। उनका ये कहना है कि सैकड़ों हज़ारों की तादाद में हमारे जो कंटेनर्स हैं वो सड़कों पर मौजूद हैं और कराची से बाहर नहीं जा पा रहे। साथ साथ बहुत सारे और भी मामलात हैं, ये कहाँ जाकर ठहरेंगे, इस वक्त क्या सिचुएशन है, इन तमाम मामलात के ऊपर आपसे बात करेंगे। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है रिजवान खानजादा साहब जो कि साबिक नायब सदर सिंध हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, साथ साथ अपने रिपोर्टर से भी कल और आज तक जो सिचुएशन बनी रही है हम कोशिश करेंगे कि उनसे भी जान सके, क्योंकि एक पैनिक की सिचुएशन नाज़रीन देखी जा रही है। लोग बड़ी तादाद में इस मसले के ऊपर संजीदा दिखाई देते हैं कि जाने आप कनाल किसी सूरत बनने नहीं देंगे। दूसरी जाने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि जनाब हमने पीपल्स पार्टी ने जो है वो नून लीग की आला क़यादत से मुलाकातें का सिलसिला भी जारी है और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो साहब की भी मुलाकात में तय हुआ है कि जनाब जब तक जो है वो नहीं साथ रखा जाएगा, मुशावरत नहीं होगी, तब तक किसी भी मंसूबे को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। सीसीआई का इजलास 2 मई को तलब है, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या नोटिफिकेशन निकलता है। इस पूरी सूरत हाल को आज हम डीपली और प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। फैज़ान खानजादा साहब हैं हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे, हमारे रिपोर्टर हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। साथ साथ कोशिश करेंगे कि ट्रांसपोर्टर्स को जो 2 दिन की मोहलत दी गई है, क्यों वो एहतजाज अपना जो है वो लेकर आए और उसके बाद वो चले गए, अब उनके क्या मुतालबात हैं। वकला बरादरी के नुमाइंदे से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या मामला है अब तक, और अब तक उनके साथ किन किन लोगों ने मुज़ाकरात किए हैं, कौन कौन लोग किन किन यकीन दहानियाँ करवा चुके हैं, और अब तक क्या मामला है कि ताहाल वकला बरादरी सरापा एहतजाज दिखाई देती हैं। स्टूडियो में मौजूद हैं रिजवान खानजादा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए, आज स्टूडियो में आप मौजूद हैं। ये पूरी सिचुएशन आपके सामने, और हमारी इतलात के मुताबिक जब पहली मीटिंग्स और सियासी बैठकें लग रही थी कि जी कैनाल कोई ऐसी बनने जा रही है, उसके ऊपर लाएमल बन रहा था, तो उस अहम मुलाकात में जब जीडीए और दीगर कौम परस्त मौजूद थे, वहाँ आप भी मौजूद थे। उस जगह से मुझे आगाज़ करिएगा नाजरीन, मैं आपको सुनवाऊंगा यकीनी तौर पे, क्योंकि उस अहम मुलाकात के बाद ये सिचुएशन आज यहाँ तक पहुँची है। तो क्या उस वक्त हुआ था बातचीत, कैसे ये चीज़ें सामने आई थी, क्या मामला है, और अब ये जो मामला पहुँचा है इसको किस तरह देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने रज़ा साहब कि वाकई पहली मीटिंग थी और सिंध बचाओ तहरीक, सिंधु दरिया बचाओ तहरीक, 6 कनाल्स की जब बात आई, आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान ने जब इस पर दस्तखत किए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर अली मादिल शेख साहब ने इसके ऊपर सबसे पहला बयान दिया। उसके बाद जीडीए की मशावरत में, जीडीए के दफ्तर में तमाम सिंध की कौम परस्त जमातें, जिसमें रियाज चांडियो साहब, कादर मक्सी साहब, ज़ैन शाह साहब, अयाज लतीफ़ पलीजो साहब, सफदर अब्दासी साहब और ख़ुद सदरुद्दीन शाह राजदी साहब और मैं और हमारे उस वक्त के जनरल सेक्रेटरी अपने सिंध के सदर अली मादिल शेख की मशावरत से उसमें हम शामिल हुए और एक इत्तेहाद बना जहाँ पर जीडीए और तमाम सियासी पार्टियाँ जो इस वक्त जीडीए के साथ मौजूद थीं, उन्होंने सदर आसिफ अली जरदारी से उसी वक्त इस्तीफ़े का मुतालबा किया। मीडिया गवाह है, अखबारात गवाह हैं कि ये तहरीक वहाँ से स्टार्ट हुई। आज तो तहरीक तो वहाँ स्टार्ट होनी थी, मगर यहाँ पर आपने जो है वो वकला बरादरी को इस्तेमाल कर लिया, क्या मामला है? क्योंकि अब हमें मेन स्ट्रीम पे लीड करते हुए वकला बरादरी नज़र आ रही है और उनके साथ यकीनी तौर पे दीगर कंसर्न
نہ صرف پبلک بلکہ دیگر پولیٹیکل گروپس بھی جو ہیں ان کے ساتھ نظر آ رہے ہیں، مگر لیڈنگ پوزیشن پہ اس وقت ہمیں وکلا ہی نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں جی، میں یہ ایک چیز واضح کر دوں آپ کو کہ یہ جو دھرنا ہے اس کی جو کال ہے یہ وکلا برادری نے دی تھی، سیاسی پارٹیوں نے نہیں دی ہے۔ یہ وکلا برادری نے اس کی کال دی۔ سیاسی پارٹیاں جتنی بھی تھی جو ہمارے ساتھ جی ڈی اے، پی ٹی آئی، قوم پرست جماعتیں اور چھوٹی موٹی سندھ کی جو پارٹیاں ہیں وہ ہمارے ساتھ اس میں شامل ہو گئیں۔ جی ڈی اے نے کوشش کی کہ وہ جے یو آئی کو بھی ساتھ شامل کریں، جماعت اسلامی کو بھی شامل کریں، لیکن وہ ہمیں آہستہ آہستہ کہیں نظر نہیں آئے۔ اوکے، پاکستان تحریک انصاف بالکل اس کو لیڈ کر رہی ہے، اور وکلا صاحبان کی اس کال پر لاکھوں لوگ وہاں موجود ہیں۔ آپ خالی وکلا کو نہ دیکھیں، وکلا صاحبان کتنے ہوں گے پورے سندھ میں ملا کے، کتنے ہوں گے، لیکن لاکھوں لوگ وہ موجود ہیں جو اس سے متاثر ہیں۔ اس میں ایک عام چائے بیچنے والا بھی ہے، ایک گاؤں والا بھی ہے، ایک ٹرک والا بھی ہے۔ ہر انسان جو سندھ میں رہتا ہے وہ 6 کنال سے متاثر ہے۔ اب لوگ 6 کنال کی بات تو کر رہے ہیں۔ میں نے آپ ہی کے پروگرام میں اور ایک ٹی وی ٹاک شو میں میں نے کہا تھا کہ 783 جو کمپنیاں سندھ میں رجسٹرڈ ہوئی ہیں کارپ فارمنگ کے نام پر اور اسمارٹ ایگریکلچر کے نام پر، جو یہ سب کچھ سندھ میں ہو رہا ہے، آخر اس کے پیچھے کون ہے؟ کون ہے؟ رضوان صاحب، اسی گفتگو کو ہم آگے بڑھائیں گے۔ فیضان خانزادہ صاحب سے بھی ہم جانتے ہیں کہ فیضان، اس وقت کرنٹ سچویشن کیا ہے احتجاجوں کی؟ کہاں کہاں کون کون احتجاج جو ہے وہ اپنا آج پورے دن کیا ریکارڈ کروایا گیا؟ ذرا تفصیل سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، گلشن حدید لنک روڈ پر وکلا اور قوم پرست جماعتوں کے کارکنان کا کینال منصوبے کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ کینال منصوبے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، جبکہ مظاہرین نے لنک روڈ پر رکاوٹیں اور گزشتہ روز بھی دیکھا پتھر رکھ کر سڑک کو بند کر دیا گیا، جبکہ پولیس کی ریڈ ریسپانس فورس کی جانب سے بھی بھاری نفری دیکھی گئی۔ ایسا لگ رہا تھا کراچی میں پھر کوئی ایک بڑا واقعہ ہونے جا رہا ہے، جبکہ مبینہ طور پر ایس ایس پی کے ہمراہ احتجاج بھی ختم کروایا گیا، جبکہ مشتعل مظاہرین نے گاڑی پر پتھراؤ اور ایک پولیس موبائل کو مشتعل افراد کی جانب سے آگ بھی لگائی گئی، جبکہ ایس ایس پی کے مطابق مظاہرین پتھراؤ سے صبح سے ہی 3 اہلکار بھی زخمی ہوئے ہیں۔ تاہم آج کی اگر ہم بات کریں تو آج صبح سے نیشنل ہائی وے ملیر پر دوبارہ وکلا برادری کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وکلا برادری کی جانب سے نعرے لگائے گئے، وکلا کی جانب سے شدید نعرے بازی کی گئی۔ تاہم کل کی کشیدگی کے بعد آج بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہو جائے، جس کے بعد ٹریفک کی روانی بھی متاثر رہی۔ وکلا ملیر کوٹ بلڈنگ کے سامنے احتجاج کر رہے تھے، جبکہ پولیس کی جانب سے وکلا سے مذاکرات کے بعد ملیر کوٹ کے سامنے احتجاج مؤخر کر دیا گیا، جبکہ اس حوالے سے پولیس حکام سے بھی بات ہوئی، ان کا یہی کہنا تھا کہ نیشنل ہائی وے روڈ کھول دیا گیا ہے۔ اگر ہم بات کریں اس کی تفصیلات کی تو گزشتہ روز بھی دن بھر حالات اور واقعات کی ویڈیوز وائرل ہوتی رہی، جن میں پولیس موبائل کو آگ لگاتے ہوئے شرپسند عناصر اور قوم پرست جماعتوں کے کارکنان کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ دریائے سندھ سے بھی 6 کنالز نکالنے کے خلاف قومی شاہراہ پر ایک ہفتے سے احتجاج جاری ہے، جس میں بغلو روڈ بھی بلاک کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیضان خان صاحب، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملک شہزاد ایوان صاحب ہیں، سابق رکن صوبائی اسمبلی بھی ہیں اور اس وقت لیڈ کر رہے ہیں ٹرانسپورٹرز کے معاملات کو، اور صدر پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ الائنس کے صدر ہیں۔ بہت شکریہ ملک شہزاد صاحب۔ مجھے بتائیے گا اس وقت تک اپڈیٹ کیا ہے؟ آج آپ لوگ بھی سڑکوں پر نکلنے پر مجبور ہوئے، وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی، کیا ہوا کہ واپس جانا پڑا، اور اب تک آپ کے کنٹینرز کے کیا معاملات ہیں؟ جی علی بھائی، بہت شکریہ۔ دیکھیں، آج ہماری ریلی ہم ٹرک اسٹینڈ سے نکلے، چیف منسٹر ہاؤس اور گورنر ہاؤس کی طرف ہم لوگ جا رہے تھے، جو پچھلے 12 دن سے جو کینال کے ایشو پہ آپ کے سامنے ہیں، ہم نے آج سے 4 دن پہلے پریس کانفرنس کی اور سندھ کے لوگوں کو یہ یقین دلایا، سندھ گورنمنٹ کو یہ یقین دلایا کہ کینال کے ایشو پہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب صوبائی حکومت کے وفاقی حکومت نے مطالبات تسلیم کیے تو اس کے بعد بھی روڈ کی بندش جو ہے وہ بلا جواز ہے۔ 50,000 کے قریب کنٹینر جو ہیں، جس کے اندر خرد و نوش اس طرح کی اشیاء ہیں جو کہ خراب ہو گئیں، خراب ہو رہی تھی۔ ملک شہزاد ایوان صاحب، یہ کہاں کہاں موجود ہیں آپ کے کنٹینر جو ابھی اس وقت رکے ہوئے ہیں؟ صادق آباد سے سکھر تک، اور سکھر سے لے کے مورو، قاضی احمد، حیدرآباد، مٹیاری اور اندرون سندھ کے مختلف علاقوں کے اندر
लाखों करोड़ों अरबों खरबों का हमारा नुकसान हो चुका है। और 12 दिन से हमें इस बात की समझ नहीं आ रही कि जब सूबाई हुकूमत ने वफाक ने उनको सारे मुतालबात तस्लीम किए, उसके बाद रोड क्यों बंद है? हमारे 40,000 कंटेनर को, ड्राइवर्स को, क्लीनर्स को यरगमाल बनाया हुआ था। उस हवाले से आज हमने रैली निकाली, तो चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब ने भी बात की। फिर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो है शर्जील मेमन साहब, वो वहाँ पहुंचे सीएम हाउस के करीब, तो उन्होंने आज हमें यकीन दिलाया कि सीसीआई की मीटिंग के अंदर ये जो इसका नोटिफिकेशन पहले सस्पेंड हो चुका है, इस मंसूबे को भी कैंसिल कर दिया जाएगा। तो उनकी कमिटमेंट पे हमने रैली कॉल ऑफ की, वरना हमने ये 8-10 कंटेनर से हमारे ट्रांसपोर्टर को रुकने वाले नहीं थे। हमने भरपूर सीएम हाउस के सामने आप लोगों आपसे कितनी मोहलत मांगी गई है? 2 दिन की मलिक शहजाद? चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर को हदायत की गई थी कि आप ट्रांसपोर्टर से जाके मिलें और उनसे मुज़ाकरात करें, तो शर्जील मेमन साहब ने हमसे 2 दिन का टाइम लिया है कि आज रात उम्मीद है, नहीं तो कल दिन के अंदर, कल शाम तक हम रोड सिंध के क्लियर करवाएंगे। हमने उनको कल तक का टाइम दिया है और साथ में ये भी बताया है कि चीफ मिनिस्टर हाउस हमसे दूर नहीं है, गवर्नर हाउस हमसे दूर नहीं है। मतलब कि अगर कल तक सड़कें नहीं खुलती और ट्रांसपोर्टर्स हजरात के जो माल बरदार गाड़ियां नहीं जाती, तो आप फिर एक दफा से ट्रक स्टैंड से निकलेंगे और फिर हम ये सिंध गवर्नमेंट की जो यकीन दहानी है उसके ऊपर हम कोई इत्तेमाद नहीं करेंगे। फिर ये जो जितनी मर्जी रुकावटें लगा लें, 10, 15, 20 कंटेनर ट्रांसपोर्टर्स के लिए 1000 भी कंटेनर लगाएं तो उनको आगे पीछे करना हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है। मलिक शहजाद साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे रहिएगा। मैं चाहूंगा रिजवान गंजा साहब, अब ये पैनिक की सिचुएशन है, चैलेंज बनती जा रही है सूबाई हुकूमत की के लिए यकीनी तौर पे, और यकीनी तौर पे अब वो ये कह रहे हैं जनाब हमने तो बात की, उस प्लेटफॉर्म पे बैठ के बात की ना, वज़ीर आज़म साहब एक अहमियत के हामिल हैं स्टेट, अब वो बात हो गई है, तो अब क्या मामला है कि ये अग्रेसिवनेस देखी जा रही है? करोड़ों का नहीं, अरबों रुपए का शायद नुकसान हो रहा होगा। अरबों खरबों का सर नुकसान हो रहा है इसके अंदर, और ड्राइवर पे यारों मददगार वहाँ तपती धूप पे 12 दिन से यरगमाल है। शहजाद साहब मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ, आपका मौक़िफ़ लेने। बात इनकी सही है, अरबों का नुकसान हो रहा है, करोड़ों का नुकसान हो रहा है, जानवर रुके हुए हैं, ट्राले रुके हुए हैं, कैंटीनर रुके हुए हैं। इसका एहसास जो है वो वफाकी गवर्नमेंट को, सिंध गवर्नमेंट को करना चाहिए। एक नोटिफिकेशन है वो आप निकाल दें, आप क्यों नहीं निकाल रहे? आपके पास इंटेल क्या है? नोटिफिकेशन नहीं निकलेगा क्या? क्योंकि वकला तो कह रहे हैं जब तक हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आएगा जनाब कराते रहे FIR, ऐसी सिलसिला जो है वो बैठे रहेंगे। आज आप ये देखें कि आज 70 वकला के ऊपर मोमनाबाद थाने के अंदर कल FIR की गई। आज वो वकलाओं को अपनी जमानत करानी पड़ी ATC कोर्ट से। मलीर कोर्ट के अंदर, मलीर में स्टील टाउन थाने में उनके ऊपर FIR कर दी गई। आखिर ये कौन लोग हैं, कौन ये साजिश कर रहा है कि वकलाओं को सड़कों पे लेके आओ? वकला तो पूरा मन एहतजाज कर रहे हैं, उनका तो हक है, सियासी पार्टियों का, सिंध में रहने वालों का ये हक है। आप एक नोटिफिकेशन निकालें ना, आप मुतमईन करें ना, इसका मतलब आपके दिल में कोई चोर है। आप नोटिफिकेशन नहीं देना चाहते, आप ये 6 कनाल का मंसूबा खत्म नहीं करना चाहते, आप सिर्फ लॉलीपॉप देकर ये धरना खत्म कराना चाहते हैं। मतलब ठीक है, मैं आपकी तरफ आता हूँ। रहमान कुरैशी साहब है, जनरल सेक्रेटरी कराची बार के, उन्होंने भी टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर चुके हैं हमें। रहमान साहब, अब लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, लोग चाह रहे हैं कि आप लोगों के ऊपर FIRs भी हो चुकी हैं मुख्तलिफ, और साथ साथ इस वक्त लेटेस्ट ताज़ा तरीन अपडेट क्या है? हम चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन को पहले पता चल सके। क्या इतलात आ रही थी कि जी मुज़ाकरात कुछ चल रहे हैं वकला बरादरी से, और आज या कल तक बस उठा दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा, मुंतशिर कर दिया जाएगा वकला बरादरी के एहतजाज को? तो अब तक ताज़ा तरीन आपके पास क्या अपडेट्स हैं रहमान कुरैशी साहब? क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है वकला बरादरी ने? हमारी नॉलेज में क्या है, मुख्तसर में आपको बता दूं कि CCI ने रिजेक्ट किया, लेकिन नोटिफिकेशन इन रिटर्न हमारे पास आया नहीं। जैसे ही नोटिफिकेशन इन रिटर्न आएगा, मैं एक मीटिंग कन्वीन करूंगा ऑल लॉयर्स एक्शन कमेटी की। उसको कन्वीन करने के बाद हमने फर्दर बाकी मामला पे, जैसे सिंध गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है कॉर्पोरेट फार्मिंग और बाकी इश्यूज है, उनके लिए डायलॉग के लिए कौन आएगा गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट से, वो बातें हम करेंगे। उसके बाद हम ऐलान करेंगे कि ये प्रोटेस्ट खत्म हुआ है या क्या हो सकता है। रहमान कुरैशी साहब, आपके वकला बरादरी के ऊपर इस शहर के अंदर FIR हो रही है मुख्तलिफ थानों के अंदर, इस मामले को कैसा देखते हैं? और साथ साथ ये कौन लोग हैं जो इस शहर के अंदर मुख्तलिफ तोड़ फोड़ के अंदर मुलव्विस हैं?
آپ نہیں سمجھتے یہ آپ کے جو مطالبات ہیں یا جو موقف ہے یا جس چیز کے اوپر جس موقف پر آپ اسٹینڈ کرتے ہیں وہ متاثر ہو جائے گا؟ بات یہ ہے کہ ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے. اگر وہ اس طریقے سے ایف آئی آر کر کے وکیلوں کو سمجھتے کہ وہ انہوں نے ان کو کمزور کر دیا ہے تو ان کا یہ سوچ کا گمان بالکل غلط ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جن کو وہ مد نظر رکھنا ضروری ہے. ہم نے تو آئی جی صاحب سے یہ چیز کا مطالبہ کیا ہے کہ اس طرح کی حرکات کیسے ہو رہی ہے. رحمان قریشی صاحب یہ ایف آئی آرز کے پیچھے کون ہے؟ کون کروا رہا ہے؟ ضیاء الانجار صاحب ہے ہوم منسٹر، سی ایم صاحب ہے؟ کیا سمجھتے ہیں اس کے پیچھے بیک اپ کون کر رہا ہے؟ وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. رحمان صاحب میں کہہ رہا ہوں یہ ایف آئی آرز کون کروا رہا ہے، ان کے پیچھے کون ہے؟ ایف آئی آر کو ہم ڈگ آؤٹ کریں، انویسٹیگیٹ کریں، جو بھی ہوگا ہم آپ کے سامنے رکھ دیں گے. اور اب تک آپ لوگ کا یہ موقف ہے کہ احتجاج اسی طرح جاری رہے گا؟ ہمارا موقف یہ ہے کہ نوٹیفیکیشن آنے کے بعد ہماری میٹنگ بلائی جائے گی، اس کے بعد ہم سب کے سامنے آ کے پریس کانفرنس کریں گے. رحمان صاحب ایک اور معاملہ ہے کہ دوسری جانب جو ٹرانسپورٹرز ہیں انہوں نے بھی احتجاج کی کال دی تھی آج، وہ بھی وزیر اعلیٰ ہاؤس گئے تو وہاں پر یہ بولا جا رہا ہے کہ جناب ان کی گاڑیاں جو ہیں وہ روکی ہوئی ہیں ہائی ویز کے اوپر. دیکھیں ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کی فیکٹریز میں بھی پانی یہیں سے جاتا ہے، ٹرانسپورٹرز ہے تو ان کو بھی یہیں سے گزرنا ہے. پانی زندگی ہے اور زندگی اور بقا ایک ساتھ چل سکتی ہے ورنہ بڑی جنگ چلتی ہے. خیر ابھی چیزیں معاملات اور ڈائیلاگ کی طرف چل رہی ہیں تو ہم اس کو ریزالو کریں گے. بہت شکریہ رحمان قریشی صاحب، جنرل سیکرٹری کراچی بار تھے، وہ اپنا موقف دے رہے تھے. ملک شہزاد ایوان صاحب، رحمان قریشی صاحب بھی وکلا برادری کی نمائندگی کر رہے تھے، وہ کہہ رہے ہیں جناب ہم دیکھ لیں گے اس میٹر کو. کیا آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ہم نے پریس کانفرنس کے ذریعے اپنے وکلاء برادری کو اور سندھ گورنمنٹ کو یہ یقین دہانی کرائی کہ سندھ کے پانی کے اوپر کینال کے ایشو پہ جو ہے پوری ٹرانسپورٹ برادری وکلاء برادری کے ساتھ کھڑی ہے، سندھ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑی ہے. اب ہمارا بھی احساس کرنا چاہیے جو پچھلے 12 دن سے وہاں بیچارے ڈرائیور پھنسے ہوئے ہیں، کلینر پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے ٹرانسپورٹر وہاں پریشان ہیں، لاکھوں کروڑوں اربوں کا مال کنٹینر کے اندر خراب ہو رہا ہے، تو اس کا بھی ازالہ کون کرے گا؟ وفاقی حکومت کرے گی، صوبائی حکومت کرے گی. آپ کو ایکسپیکٹیشنز ہے وفاقی صوبائی حکومت سے وہ کر دیں گے معاملات حل؟ لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی ہمیں جو یقین دہانی کروائی گئی ہے اگر نہیں کریں گے ہم تو دیکھیں ہم یہ چاہتے ہیں ہماری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. تو ٹرانسپورٹرز کے اگر پیار محبت بات چیت کے ذریعے مسائل حل نہیں ہوں گے تو پھر فیصلے سڑکوں پہ ہوں گے جیسا آج سڑک. ٹھیک ہے جی، آپ کا موقف آ گیا. ملک شہزاد ایوان صاحب نے بھی کہہ دیا رضوان صاحب وہ بھی سڑکوں پر ہوں گے. کیا ہونے جا رہا ہے، کیا بنے گا؟ دیکھیں ٹرانسپورٹر سڑکوں پہ ہوں گے، وکلا سڑکوں پہ ہوں گے، سیاسی ورکر سڑکوں پہ ہوں گے، اور جو شرپسند لوگوں کی دکانیں اور یہ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں وہ بھی سڑکوں پہ ہوں گے. اب آپ یہ سوچیں کہ ان سب کو سڑکوں پہ لانے والا کون ہے؟ آخر ان سب کو آپ بولیں گے جی آپ کی مخالف سیاسی جماعت پیپلز پارٹی ہے، وہ ہے وفاقی جماعت ہے، مگر بات یہ کہ وہ تو بیٹھ گئے نا، وہ کہہ رہے ہیں جناب اب کون کر رہا ہے جب تک مشاورت نہیں ہوئی. اگر وہ بیٹھ گئے ہیں تو وہ نوٹیفیکیشن جا کے وکلا صاحبان کو دے دیں کہ یہ نوٹیفیکیشن ہے، آپ پریس کانفرنس کریں اور دھرنا ختم کر دیں. سر یقین دہانی دو بڑے لیڈر آپ کو بتا رہے ہیں، یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ جناب ہم کر رہے ہیں نا، 2 مہینے زیادہ دور نہیں ہے، بیٹھ جائیں. اگر ان کی یقین دہانیوں پر وکلا صاحبان کو سیاسی جو پارٹیاں اس میں شامل ہیں ان کو یقین ہوتا تو یہ دھرنا تو 1 ہفتے پہلے ختم ہو گیا تھا. آج 11واں دن ہو گیا دھرنے کو، اور 11ویں دن میں سمجھتا ہوں کہ جتنا نقصان ہوا ہے، چاہے وہ ٹرانسپورٹر کا ہوا ہے، شپنگ کمپنیوں کا ہوا ہے، بندرگاہ کا ہوا ہے، لوگوں کا ہوا ہے، اس کی ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی ہے. کیونکہ اس پر سائن کس نے کیے ہیں؟ یہ ایجنڈا لایا کون؟ پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ جناب صدر پاکستان کا استحقاق نہیں ہے نا، صوبائی سطح 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ ادھر آئے گا نا، معاملہ ڈسکس ہو رہا ہے اور عوام بھی تو نکل رہی ہے سڑکوں پر ہے. یہ ڈسکس نہیں ہو رہا معاملہ، یہ معاملہ جو ہے وہ آپ شکر ادا کریں پاکستان تحریک انصاف کا کہ انہوں نے اس معاملے کو اٹھا کے لوگوں کو بتایا. آپ شکر ادا کریں جی ڈی اے کا، قوم پرستوں کا کہ وہ اس کو منظر عام پہ لے کے آئے. آپ شکر ادا کریں وکلا صاحبان کا، حالانکہ وکلاؤں کو کورٹ میں ہونا چاہیے، سڑکوں پر نہیں. سر اب وہ نکل رہے ہیں نا، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا شکریہ ادا کریں کہ وہ مار بھی کھا رہے ہیں، وہ ڈنڈے بھی کھا رہے ہیں، ان پہ ایف آئی آر بھی کٹ رہی ہیں، ان کی عزت، ان کا جو اشتراک کا وہ مجروح بھی ہو رہا ہے، لیکن وہ کھڑے ہو گئے. میں سلام پیش کرتا ہوں پوری وکلا برادری کو، اور میں
वज़ीर आला सिंध साहब को ये मशवरा देना चाहता हूँ, बिलावल भुट्टो साहब से मैं जो है अपील करता हूँ कि वकला और पुलिस की लड़ाई मत कराई जाए। तो लड़ाई तो होना शुरू हो गई है। नहीं, ये देखो, अगर ये सोशल मीडिया पे बहुत खुलकर नजर आ रही है। आज सिटी कोर्ट के अंदर पुलिस का कोई भी एहलकार नजर नहीं आया। अगर देखिए, पुलिस जो है वो अवाम की रखवाली है, पुलिस अवाम की रखवाली करती है, वकला कानून की रखवाली करते हैं। अगर ये दोनों आपस में लड़ जाएंगे तो ये निज़ाम ख़राब हो जाएगा। आपको ये पुलिस वाले घर चले जाएंगे, वकला सड़कों पर आ जाएंगे, पूरा निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा। ये मैं आपको बता रहा हूं कि अगर वकला सड़कों पर आ गए तो कराची से लेके इस्लामाबाद तक, देखिए, पुलिस में इत्तेहाद नहीं हो सकता, इस अवाम में इत्तेहाद नहीं हो सकता, लेकिन मैं वकलाओं का इत्तेहाद देख रहा हूं। वकला एक प्लेटफॉर्म पे खड़े। रिजवान साहब, इन केस एक ऐसा नोटिफिकेशन आता है मुस्तकबिल करीब में जिसको पढ़ के वकला भी कहे यार ये मतलब वो तो नहीं है जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, मतलब इसके ऊपर, और फिर वो नोटिफिकेशन भी उनको काबिल कबूल नहीं होता, तो सिचुएशन कहाँ देख रहे हैं आप जाते हुए? देखिए, सिचुएशन तो मैं देख रहा हूं कि अगर जो डेड लाइन दी है वकला साहिबान ने और तमाम जितनी भी सियासी पार्टियां इस धरने में शामिल हैं, अगर उनके मुताबिक वो नोटिफिकेशन नहीं हुआ तो मैं टकराव देख रहा हूं। और ये टकराव किसका और किसके दरमियान? ये हुकूमत का, रियासत का, रियासत और वकला का टकराव होगा। आप क्या समझ रहे हैं वकला को? वकला घर चले जाएंगे, आप उन पे एफआईआर काटेंगे, वो घर चले जाएंगे, आप उनको डंडे मारेंगे, आप उसके एमएमसी। ये मामला सिर्फ कराची से, देखिए जी, मेरा मीडिया से भी शिकवा है कि मीडिया सिर्फ और सिर्फ वो चीज दिखा रहा है जो उसको अच्छी लग रही है कि जी ये दिखाना है। आपने ये नहीं दिखाया कि वो एमएमसी मलीर कोर्ट के उसको किस तरह मारा है। आपने ये नहीं दिखाया कि मोमनाबाद के अंदर वकीलों को लॉकअप कर दिया गया। आप खाली ये दिखा रहे हैं कि जी वकीलों ने पुलिस को मार दिया, लोगों ने मोबाइल को आग लगा दी। तो मोबाइल ने क्या किया है? ये कोई पीटीआई का कारकुन थोड़ी है कि आप उसको डंडे मारो, आप उसको घर पे लेके जाओ, आप उसको नंगा करो और वो आपको पत्थर ना मारे। ये तो इमरान खान की तरबियत थी कि कानून से लड़ना नहीं है, कानून को मारना नहीं है, कानून से मार भले खा लो आप। रहमान कुरैशी साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? रहमान साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? गालिबन रहमान साहब से डिस्कनेक्ट हुआ है मामला। अच्छा रिजवान साहब, एक और भी मामला है ना कि देखें, जैसे ये सिचुएशन अब बन चुकी है और मामला ये है कि अक्सर बेशतर हम ये देखते हैं कि मुख्तलिफ ग्रुप्स आते हैं, प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, बहुत ही बेहतर तरीके से चीज़ों को कर रहे होते हैं, ठीक है, मगर हिडन एजेंडाज कोई और आके उसके फ़ायदे ले जाता है, कोई और आता है, कोई और पार्टी हमें दिखता है कि जी उसका जो पूरा का पूरा जो फेवर्स है वो तो इधर चले गए, और उसके बाद कहीं ना कहीं पर डिस्कशन हो रही होती है हाई अप्स में, या कि जी वकला खुद कह रहे होते हैं कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि वकला खुद कुछ अरसे बात करें यार हम कहीं यूज़ तो नहीं हो गए, तो ऐसा कुछ पिक्चर नज़र आ रही है। ये कानून की लड़ाई लड़ते हैं और सीनियर सिविल जज मजिस्ट्रेट से लेके सुप्रीम कोर्ट के जजेस साहिबान तक बनते हैं, इन्हें कौन यूज़ कर सकता है। लेकिन एक बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो शरपसंद अनासिर पुलिस के लड़ रहे हैं, पुलिस मोबाइलों को आग लगा रहे हैं, दुकानों को आग लगा रहे हैं, ना ये किसी सियासी पार्टी के वर्कर हो सकते हैं और ना ये वकला हो सकते हैं। ये हमारे पुरअमन जो पुरअमन एहतजाज है, पुरअमन तहरीक बन चुकी है, एहतजाज नहीं है। सर अभी भी तहरीक तो नहीं बनी ना, वो तो सर ये तहरीक आपको नजर आ जाएगी। अगर देखें जी, अब तो जो है वकला साहिबान की इज्जतें दाव पे लगा दी हैं। अब ये इज्जत दाव पे लग गई है। अगर बगैर नोटिफिकेशन के अगर वहां से वकला साहिबान अपना धरना खत्म कर देते हैं तो जो एक ग्राफ वकला साहिबान का बना था वो एकदम नीचे गिर जाएगा। वो तो कह रहे हैं जी कुछ भी हो जाए हम नहीं करेंगे जब बस वो हमें साहब खड़े में स्टैंड। अब मैं ये समझता हूं, सरफराज मेतलो उन्होंने तो सूबाई मिनिस्टर ज़ियाउल हसन लंजाय साहब का वही कैंसिल कर दिया। ये कह रहा हूं कि अब मैं एक सियासी वर्कर हूं, लेकिन अब पूरी आवाम की नजरें हमारे वकला के ऊपर हैं, जैसे आवाम की नजरें मीडिया के ऊपर हैं कि जी मीडिया में जो चीज़ उजागर हो जाएगी उस पर एक्शन होगा। तो पूरे पाकिस्तान की आवाम, पूरे सिंध की आवाम सिर्फ वकला को देख रही है। अगर वकला इनके लिए खड़े हैं तो ये आवाम भी वकला के लिए खड़ी रहेगी। आपने देखा कि सोने के ताज पहनाए गए, आमिर नवाज वड़ाइश को सोने के ताज क्यों देते हैं किसी को? आप लाके दे देना, किसी को नहीं देते हैं। लोग खाने खिला रहे हैं, लोग चाय पिला रहे हैं, लोग अपने घरों से कपड़े लेके आ रहे हैं, तकिए लेके आ रहे हैं, बिस्तर लेके आ रहे हैं। क्यों लेके आ रहे हैं? कि उनको एहसास हुआ है कि कोई तो खड़ा हुआ है। पीपल्स पार्टी ने करना है ना ये वाला, और वो कर रही है। सर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर काम कर रही है तो ये 11 दिन आज धरना नहीं होता। अली रजा साहब इस बात को आप समझें,
میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی شاید انتشار پھیلانے کی طرف جا رہی ہے یا پھر کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کو استعمال کر رہا ہے. یہ نہیں ہونا آپ سمجھتے چاہیے. ہیں کہ پیپلز پارٹی خود وکٹمائز ہو رہی ہے اس معاملے کے بالکل ہو رہی ہے, نفرت بڑھ رہی ہے. آپ سوچ نہیں رہے لوگ مطلب ایک کر کیا پارٹی رہے اپنے اوپر آپ نفرت کیوں رکھائے گی نا؟ مطلب آپ کا اگر میں یہ موقف مان لوں کہ مطلب ایک پارٹی اپنے اوپر ہی کیوں, اس کے اوپر تنقید ہو رہی ہے نا رضوان صاحب. سر یہ میں تو علی صاحب بولوں گا کہ آپ کو کہ پیپلز پارٹی کو میں اس وقت سندھ میں بالکل ختم ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. سر وہ کہتے ہیں ان کے ہمارے لیڈر ان سے ہماری بات وہ کہتے ہیں ماضی میں بڑے لوگوں نے اتنی باتیں کی ہیں, بڑے لوگوں نے بات کی ہے, بڑے بڑے جو ہے نا جوائنٹ اتحاد بنے جی. میں نے آپ سے کہا کہ 40 سندھ میں کر کچھ نہیں پائے. ارے سر یہ آپ دیکھ لیں نا علی رضا صاحب, یہ سندھ کو دیکھ لیں, پورا سندھ ان کے خلاف کھڑا ہوا ہے. اور کیا دیکھو گے یہ تالپور صاحبہ جیتے ہیں 47 کا فارم سے. میں آپ کو جتا دیتا ہوں. سر ابھی دیکھیں پھر لوگوں نے الائنس بنایا, آپ تمام لوگ اکٹھا تھے, کیا ہوا؟ 90,000 ووٹ لیے, سیٹ تو پھر بھی نہیں نکال پائے آپ. ملی صاحب نے 90,000 ووٹ لیے لیکن آپ نے 47 سے جتا دیا, تو اس میں ہم عوام کیا کرے گی؟ یہ تو 47 سے جتانے والوں کو احساس کرنا چاہیے. رضوان صاحب آپ کو نہیں لگتا یہ زیادتی کر رہے ہیں آپ؟ کیونکہ سندھ کے اندر ایک بہت بڑا ماسہ ہے, ماسہ پیپلز پارٹی کو سمجھتا ہے چاہے کچھ بھی کر لیں آپ بھائی. وہ کہتا ہے سندھ کے اندر صرف پاکستان پیپلز پارٹی چاہیے, ورنہ بڑے آپ کے لوگوں نے بھی بڑی کوششیں کر لی, سندھ کے اوپر کر کچھ نہیں پائے. جناب علی رضا صاحب 47 فارم سے جتانے والوں کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ کی عوام نے رد کر دیا ہے. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے, سب جانتے ہیں. بلاول صاحب کہتے ہیں 47 والے نہیں ہیں ہم, باقی سب 47 والے ہیں, یہ ذہن نشین کر لیں. انہوں نے خطاب میں کہا یہ والی بات. بلاول صاحب کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہاں سے کراچی سے آپ سرکاری بسوں کے اندر پرائیویٹ کپڑے پہنا کے سکھر میں جلسہ کر رہے ہیں. کیا آپ کو رپورٹ نہیں پتا ہے؟ کیا میڈیا کو نہیں پتا ہے یہ کراچی سے بسیں جو بھر بھر کے سکھر لے کے گئے ہیں آپ سرکاری؟ ایم کیو ایم کی جو پالیسیاں تھی, جو سرکاری ملازمین بلدیات کے سارے جو لا کے جلسوں میں بٹھائے جاتے تھے, وہ پیپلز پارٹی نے ایڈوپٹ کر لی. تو آج ایم کیو ایم کہاں کھڑی ہے؟ تو کل پیپلز پارٹی بھی یہیں کھڑی ہے. آپ کو نہیں لگ رہا پیپلز پارٹی کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں اور آپ سب استعمال ہو رہے ہیں ان کے خلاف؟ مطلب آپ لوگ اپنا یہ پورا ایجنڈا جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو دبایا جا سکے. پیپلز پارٹی کے خلاف اگر سازش ہو رہی ہے تو پیپلز پارٹی اس بات کو سمجھے کہ ہمارے خلاف سازش کر رہے ہیں, حکومتیں ہٹ جائے. یہ کوئی راکٹ سائنس تھوڑی ہے. ملک شہزاد صاحب آپ ریزائن دے دیں, ختم کر دیں. آپ صوبائی اسمبلی رہے ہیں سر, آپ نے بھی اسی شہر کے اندر الیکشن کنٹیسٹ کیا اور آپ نے بھی جیتا ہے. آپ نے بھی اس شہر کی سیاسی معاملات کو دیکھا ہے بڑے قریب سے, اسمبلی کے اندر آپ رہے. کیا اس سچویشن کو کیا دیکھ رہے ہیں, کہاں تک جاتی ہوئی دکھ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, میں نے تو پہلے بھی عرض کیا اور ابھی بھی عرض کر رہا ہوں, جہاں پر بھی جو وکلاء برادری احتجاج کر رہی ہے, ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹ برادری جو ہے سندھ کے پانی کی عمر سندھ کے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن ہماری ٹرانسپورٹ برادری کا جو جتنا نقصان ہو رہا ہے 12 دن سے 70,000 کے قریب کنٹینر ہمارے پھنسے ہیں جی, مال خراب ہو گیا اور ایک ڈرائیور کی ڈیتھ ہو گئی, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وکلاء برادری کے ساتھ ہمدردی ہے ہمیں, اور وکلاء برادری کے ساتھ پولیس نے ٹارچر کیا ہے, پولیس نے زیادتی کی ہے, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. تو لیکن ہمارا بھی خیال کریں, ٹرانسپورٹرز کا خیال کریں, ڈرائیور کا خیال کریں. پچھلے 12 دن سے ٹرانسپورٹر ہمارے بہت زیادہ آپ کو جو یقین دہانی کرائی گئی ہے ملک شہزاد صاحب, آپ کو جو یقین دہانی سی ایم صاحب کی طرف سے کرائی گئی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس یقین دہانی کے اوپر اب تک کوئی ایسا کام ہوا ہے جو آگے بھی ہو جائے گا؟ لیکن جی امید ہے, پہلے بھی اسٹرائکیں ہوتی رہی, پروٹیسٹ ہمارے ہوتے رہے, صوبائی گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ کے لوگ آ کے ہم سے کمٹمنٹ کرتے رہے. کوئی مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں, کوئی نہیں ہوتے تو فیصلے ہمارے روڈوں پہ ہوتے ہیں. جو منسٹر ٹرانسپورٹ نے کمٹمنٹ ہم سے کی ہے چیف منسٹر صاحب کے بیاف پہ, وہ کل تک رات تک روڈ کلیئر نہیں ہوتے تو اس کے بعد پھر ظاہر ہم پھر نکلیں گے. ہم تو اپنے لوگوں کو, اپنی ٹرانسپورٹ برادری کو بھی یاروں مددگار وہاں پہ نہیں چھوڑ سکتے. ہماری تو یہ ڈیمانڈ ہے. ملک شہزاد صاحب یقینی کے طور پہ بہت بڑا ایک ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے, یہاں سے بندرگاہ, یہاں سے پورٹ ہے, یہاں سے جانا ہے پورے پاکستان, ایک پورا سسٹم مفلوج ہوا ہے رضوان صاحب. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو وفاقی حکومت ہے اس کی بھی علم ہوگی نہیں یہ والی ساری چیزیں. یہ جو معاملہ ہے, آپ کی کیا رائے ہے کہ اتنا بڑا پین ملک شہزاد صاحب بتا رہے ہیں یار, لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں اربوں روپے کا سامان خراب ہو رہا ہے, ایک ڈرائیور اس نتیجے میں مر گیا ہے. تو وفاقی حکومت کی سنجیدگی کیسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ سر سنجیدگی ہوتی تو یہ 11 دن تک یہ دھرنا نہیں. وہ بلاول صاحب کے ساتھ بیٹھے تو ہیں نا کم سے کم. نہیں, بیٹھنے سے کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے بولا ہے کہ جناب میں دے دینا آپ نوٹیفیکیشن پوزیشن پہ بیٹھا ہوں. اجلاس ہو چکا ہے, آج سی سی کا اجلاس ہو گیا, 2 مئی کو نہیں, آج ہو چکا ہے. ویٹ کر رہا ہے, کیا پتہ مل جائے, وہ فون پہ مل جائے گا, دھرنا ختم ہو جائے گا.
آپ کہہ رہے ہیں جب تک لیٹر نہیں ملے گا، جب تک مطلب اتنی سپریم میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت یہ پوزیشن ہے کہ اگر بغیر نوٹیفیکیشن کے وکلا صاحبان نے، سیاسی پارٹیوں نے یہ دھرنا ختم کر دیا تو سمجھ لیں کہ آپ یہ سب فیل ہو گئے. اس کا مطلب آپ نے پوری قوم کا، پورے سندھ کا سودا کر دیا. نوٹیفیکیشن کے بغیر وکلا صاحبان نہیں ہٹیں گے. کوئی سیاسی پارٹی جو وہاں دھرنے میں بیٹھی ہے وہ نہیں ہٹے گی. اگر آپ کنوینس ہو جاتے ہیں ملک کے اعلیٰ مفاد کے خاطر، نہیں ملک کے اعلیٰ مفاد، یہ ملک کا اعلیٰ مفاد تو ہے سر وہ اگر آپ 6 کنال نکال رہے ہیں، آپ 6 کنال نکال رہے ہیں، آپ 700-800 جو ہے وہ کور فارمنگ کی کمپنیاں بنا رہے ہیں، آپ پانی کو سکڑ رہے ہیں، سندھ کی زمینوں کو آپ بنجر کر رہے ہیں، آپ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا رہے ہیں، اور یہ ملک کا مفاد ہے. یہ ملک کے مفاد کے اندر وکلا نکلے ہیں. پیسہ آئے گا، انویسٹمنٹ ہوگی، کیوں نہیں ہے ملک کا مفاد؟ کس چیز کا مفاد ہے؟ مگر اس کو مشاورت کے ساتھ کریں نا معاملات کو. آپ کسان کو جو ہے یہ بے موقع روزگار کر حکومت دیں. کا ہے، یہ موقع حکومت کا ہے. نہیں میرے لگ رہا ہے آپ حکومت کے اہلکار ہیں. میں تو ابھی حکومت نہیں آپ جس طرح تو مجھے آپ جس طرح بات کر رہے ہیں نہیں دینا پڑے گا نا رضوان صاحب. ایسے نہیں ہوگا. جس طرح آپ بات کر رہے ہیں آپ حکومت کے اہلکار لگ رہے ہیں میرے کو. آپ سندھ کی بات کریں نا، سندھ کے کسانوں کو آپ بے روزگار کر دیں، سندھ کے مزدوروں کو آپ بھوکا مار دیں، آپ مزدوروں کا معاشی قتل کر دیں، اور آپ بولیں جی ملک کی مفاد کے اندر لوگوں نے جس کو ووٹ دیا ہے اس کے چیئرمین، اس پارٹی کے چیئرمین پرائم منسٹر جیسی پوزیشن میں بیٹھ کر آپ لوگ کو یقین دہانی کرا رہے ہیں. آپ لوگ ماننے کو تیار نہیں ہیں سر. میں نے چلو میں 1 منٹ کے لیے مان لیتا ہوں، 1 منٹ کے لیے مان لیتا ہوں کہ جی سندھ کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا ہے. تو ووٹ کس لیے دیا ہے؟ روٹی کپڑا مکان کے لیے دیا ہے، میری زمین آباد ہوگی اس لیے دیا ہے، میرا بچے کو روزگار ملے گا اس لیے دیا ہے، میرے کو مکان ملے گا، میں گھر بناؤں گا، میں خوشحال ہوں گا، اس لیے دیا ہے. میں نے اس لیے نہیں دیا کہ آپ سندھ کی زمینیں بیچ دیں، سندھ کا پانی بیچ دیں، بہت شکریہ رضوان صاحب. ٹائم ہمارا وہ ختم ہو گیا ہے. ناظرین یقینی طور پہ آپ نے مکمل پروگرام دیکھا، اس کے اوپر اپنی رائے لازمی دیجیے گا. ایک معاملہ سنگین نوعیت اختیار کرتا جا رہا ہے. یہ مستقبل قریب میں کہاں پہنچے گا، یقینی طور پہ تمام سندھ میں رہنے والے ایک شہری اس کے اوپر نظر رکھا ہوا ہے. احتجاج کیا وکلا اٹھیں گے یا نہیں، یہ اہم سوال ہے، اور انہوں نے اپنا مطالبہ کر رکھا ہے کہ جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آئے گا تب تک نہیں اٹھیں گے، اور کسی بھی پریشر میں نہیں آئیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے. وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے پروگرام کا. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت. ہمیں فیڈ بیک سے لازمی سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام پر. اللہ نے